السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل الشفا یونانی دواخانہ، اور میں ہوں آپ کا میزبان حکیم قاری تنویر احمد میانوی۔ معزز ناظرین، ہم اپنے چینل کے اوپر اپنے آنے والے تمام نئے سبسکرائبر کو خوش آمدید کہتے ہیں کہ وہ ہماری ان ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں اور اچھے اچھے کمنٹ کرتے ہیں، تو انشاءاللہ اسی طرح اگر آپ ہماری حوصلہ افزائی کریں گے تو ہم آپ کے لیے روزانہ اچھے سے اچھا نسخہ لاتے رہیں گے۔ تو معزز ناظرین، آج کی ویڈیو کے اندر میں آپ کو مائیگرین پین یعنی کہ درد شقیقہ کے بارے میں بتلاؤں گا۔ درد شقیقہ کیا ہے اور اس کا علاج کیا ہے، اور ایسا آپ کو نسخہ دوں گا کہ انشاءاللہ پہلی خوراک کے اوپر ہی درد شقیقہ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ تو معزز ناظرین، یہ درد شقیقہ کا نسخہ پیش کرنے سے پہلے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ جو نئے ویور ہمارے اس چینل کے اوپر آئے ہیں وہ ہمارے اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیجئے، اور ساتھ لگے بیل کے نشان کو پریس کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ ہی کو مل سکے۔ تو معزز ناظرین، آپ چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف۔ معزز ناظرین، درد شقیقہ یہ آدھے سر کے درد کو کہتے ہیں، تو اس کا علاج بہت ہی کمال کا آپ کو بتلانے جا رہا ہوں۔ تو انشاءاللہ پہلی خوراک کے اوپر یہ درد جو ہے یہ ختم ہونا شروع ہو جائے گا، اور نسخہ بھی بہت ہی آسان سا ہے، صرف تین اجزاء کے اوپر مشتمل ہے، اور بآسانی آپ کو ہر جگہ سے یہ تینوں اجزاء مل سکتے ہیں۔ تو معزز ناظرین، آپ چلتے ہیں ان تینوں اجزاء کی طرف۔ سب سے پہلے آپ نے استو خدوس لینا ہے، اور یہ آپ نے چار ماشا لینا ہے، اور نمبر دو دوسرے نمبر پہ آپ نے کشنیز، یہ بھی آپ نے چار ماشا لینی ہے، اور اس کے بعد کالی مرچ، فلفل سیاہ، یہ آپ نے گن کے پورے آٹھ دانے لینے ہیں۔ یہ تین ہی اس کے اجزاء ہیں، تو یہ لینے کے بعد ان کو ہلکا ہلکا کوٹ لیں، اور ان کو 60 گرام پانی کے اندر رات کو بھگو کے رکھ دیں، اور صبح کے وقت اچھی طرح ان کو مل لیں آپس کے اندر، اور ان کو چھان لیں، اور یہ پانی صبح سورج چڑھنے سے پہلے پہلے اس کو پی لیں۔ اس کے اندر کوئی نمک وغیرہ، کوئی چینی وغیرہ آپ نے مکس نہیں کرنی، ایسے ہی اس کو آپ نے استعمال کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ پہلی خوراک کے اوپر ہی یہ مرض جو ہے یہ ختم ہونا شروع ہو جائے گی، اور مکمل طور پہ اسی افاقے کے لیے 2 سے 3 خوراکیں آپ کو استعمال کرنا پڑیں گی۔ صبح کے وقت ہی آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے، تو 2 سے 3 دن اس کو استعمال کریں تو انشاءاللہ یہ مائیگرین کا پین جو ہے، یہ درد شقیقہ جو ہے، یہ بالکل ختم ہو جائے گا۔ تو یہ بہت ہی کمال کا نسخہ ہے، اس کو بنائیں، فائدہ اٹھائیں، ہمیں اپنی خصوصی دعاؤں کے اندر یاد رکھیں۔ ہماری ان ویڈیوز کو لائک کریں، ان کو شیئر کریں، اور کمنٹس کے اندر ایک پیارا سا کمنٹ کر دیجئے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان حکیم قاری تنویر احمد میانوی کو اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔